السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں ناظرین؟ میں امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سب لوگ بالکل خیر خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج کا ہمارا عمل جادو کے حوالے سے ہے۔ ناظرین، آپ کے اوپر کسی بھی قسم کا جادو ہے، یا آپ کو اثرات نظر آتے ہیں، یا آپ کو کوئی ڈر لگتا ہے، اسی طرح کا آپ کو کوئی اور بھی مسئلہ ہے، تو انشاءاللہ آپ میں اس قرآنی آیت کو جو ہے نا آپ کو پڑھنے کا طریقہ کار بتاؤں گا، تو انشاءاللہ آپ اس طریقے سے جو ہے نا اس آیت کو آپ نے پڑھنا ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ کیسے اس کے پڑھنے سے جو ہے نا آپ کے اوپر سے جادو وغیرہ ہر چیز جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ جو بھی اسکرین پہ آپ کو آیت دکھائی جا رہی ہے، میں آپ کو بھی پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا ان هذا للسحر مبين قال موسى اتقولون للحق لما جاءكم السحر هذا ولا يفلح الساحرون۔ ایک مرتبہ ناظرین اور پڑھ دیتا ہوں۔ فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا ان هذا للسحر مبين قال موسى اتقولون للحق ان لما جاءهم السحر هذا ولا يفلح الساحرون۔ ناظرین، اس آیت کو جو ہے نا آپ نے ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لینا ہے، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کیسے جو ہے نا آپ کے اوپر کسی بھی قسم کا جادو ہے تو وہ ختم ہو جائے گا، اور یا اگر کچھ آپ کو ایسا محسوس ہو کہ کوئی آپ کے اوپر جادو کرنے لگا ہے تو وہ اس آیت کو آپ پڑھتے رہیں تو وہ آپ پر جادو نہیں کر سکے گا انشاءاللہ۔ بہت ہی زبردست ناظرین آیت ہے، آپ نے اس کو جو ہے نا وہ اسی طرح کرنا ہے، ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ آپ نے پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لینا ہے۔ بہت ہی زبردست ناظرین آیت ہے جادو کے حوالے سے، انشاءاللہ آپ کو اس کے کرنے سے جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا وہ فائدہ حاصل ہوگا۔ تو ناظرین، آپ نے اس کو جس طریقے سے میں نے آپ کو تعداد بتائی ہے نا، آپ نے اسی تعداد سے جو ہے نا اس کو پڑھ کر جو ہے نا اپنے اوپر دم کرتے رہنا ہے، آپ ہمیشہ دشمنوں سے بھی بچے رہیں گے۔ تو ناظرین، ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔